लगन कुंडली में पहले घर का हाकिम, पहले घर का सैयारा, पहले घर का स्टार आपका कहाँ पर पड़ा हुआ है? किसी भी सॉफ्टवेयर में, जैसा कि आपके सामने है। प्ले स्टोर से डाउनलोड करके अपनी कुंडली निकाल के खुद ही देख सकते हैं कि आपका पहले घर का हाकिम कहाँ पड़ा हुआ है। आप जैसे ही कुंडली बनाएंगे तो नंबर अलग अलग नज़र आएंगे, लेकिन पहला घर पहला ही रहेगा, ये याद रखना। ये ना समझना कि मेरे पहले घर में तो 8 लिखा हुआ है, नहीं, 8 हो या 1 हो या 5 हो, लेकिन पहला घर पहला ही रहेगा। तो पहले घर का हाकिम मजबूत हो। कुंडली में हमेशा ये देखा जाता है कि सैयारों की कि कौन सा सैयारा आत्मा कारक है। आत्मा कारक किसको कहते हैं? आत्मा कारक वो सैयारा होता है जो पावरफुल हो, केंद्र में त्रिकोण में हो, डिग्री के हिसाब से पावरफुल हो, तो वो सबसे ज़्यादा आत्मा कारक माना जाता है। तो डिग्री को लाजमी देख के चलिएगा। तो शुरू करते हैं। पहले घर का हाकिम अगर पहले घर में काबिज़ हो, पहले घर में ही पड़ा हो, तो ऐसा शख्स अच्छी सेहत और अच्छी सोसाइटी, अच्छी पोजीशन के अलावा लंबी उम्र, अच्छी ज़िंदगी का आगाज़ करता है। अपने मसाइल हल करने में अपने दम पर अपने मसाइल हल करता है, यानी उसकी बड़ी अच्छी हुक्मरानी चलती है। पहले घर का हाकिम पहले घर में पड़ा हो, अच्छी सोसाइटी, अच्छी हैसियत, दौलत और मुबारक शादी की निशानदेही करता है। नस्ल जारी रहने और शहरत और तरक्की करके अपनी ज़िंदगी से लुत्फ़ अंदोज़ होता है। पहले घर का हाकिम अगर दूसरे घर में हो तो ऐसा शख्स दौलत कमाने की बड़ी अच्छी अहलियत होगी इसको। दूसरा घर क्योंकि मुंह को रिप्रेजेंट करता है, उसकी बोल चाल से, अपनी बोल चाल से अच्छे खासे काम करके अपनी डीलिंग करेगा, कारोबार में या किसी चीज़ में भी उसकी बोल चाल बड़ी अच्छी होगी। ख़ानदान में बड़ी इज़्ज़त होगी, बैंक बैलेंस बड़ा अच्छा बना लेगा, ख़ानदान में उसकी पहले घर का हाकिम तीसरे घर में मौजूद हो तो ऐसा शख्स तख्लीक कार होगा, फ़न से मोहब्बत करने वाला होगा, दूसरों से बाहिमी मुख्तलिफ होगा, एक अच्छा मुशीर, हाथ से काम करने वाले, जैसे लिखाई होती है, इंटरनेट, सोशल मीडिया और राब्ता करने की ताकत। तीसरा घर स्टेमिना से भी ताकत रखता है, स्टेमिना, हिम्मत उसकी बड़ी होगी अपनी हिम्मत पे, और छोटे मोटे बहुत ज़्यादा सफ़र करेगा। पहले घर का हाकिम तीसरे घर में हो तो उसकी अच्छी गाड़ियाँ होगी। तीसरा घर छोटे सफ़रों से ताल्लुक़ रखता है, छोटे बहन भाई से उसको फ़वायद पहुँचेंगे, अड़ोस पड़ोस में बड़ी उसकी इज़्ज़त होगी। तीसरा घर वाला अगर पहले घर का हाकिम तीसरे घर में है तो अगर ऐसा शख्स गाड़ियाँ, कार्स, ट्रांसपोर्ट के कामों में जुड़ जाए, किराए पे लगा दे, तो उसको बहुत फ़ायदा हासिल होता है। क्योंकि 12 हमें घर गिनवाने हैं तो मुख्तसरन एक एक घर का मैं बताता चलूँगा। पहले घर का मजबूत हाकिम चौथे घर में मौजूद हो, इस बात की निशानदेही करता है उसके पास अच्छे माकूल मादी आसाइश होंगी। मादी आसाइश क्या है? ज़मीन, प्लाट, मकान, गाड़ी। घर, अपने घर से बहुत ज़्यादा लुत्फ़ अंदोज़ होगा। माँ से, बीबी से, घर से उसकी बड़ी अच्छी हुक्मरानी चलेगी। घर में उसकी हर चीज़ लग्जरी चीज़ें होंगी, घर उसका अच्छा बनाया हुआ होगा, बंगला, गाड़ी वगैरह। चौथे घर में प्लेसमेंट की वजह से अगर प्लाट, मकान, गाड़ी की ख़रीद व फ़रोख्त करता है तो ऐसे शख्स को बहुत ज़्यादा फ़वायद हासिल होंगे। कोई भी घर में बैठकर काम करे, जैसे इंटरनेट, सोशल मीडिया भी घर में बैठ के किया जा सकता है। घर से जुड़ के कोई भी दुकान खोल ले, उसको फ़वायद हासिल होंगे। घर से ऑनलाइन काम करने लग जाए ऐसा शख्स, तो ऐसे को बहुत ज़्यादा फ़वायद हासिल होंगे। पहले घर का हाकिम अगर 5वें घर में मौजूद हो तो ऐसा शख्स बहुत ज़्यादा ज़हीन होगा, रिस्क लेने वाला होगा, तालीम के मैदान में बहुत अच्छा नाम कमाएगा। अगर मरकरी यानी सैयारा अतारत भी मजबूत हो तो ऐसा शख्स सिट्टेबाजी, वैसे जुआ तो मज़हब में हराम है, स्टॉक मार्केटिंग, प्राइस बॉन्ड, ऑनलाइन ट्रेडिंग, इनामी स्कीम,
ان چیزوں میں بہت زیادہ فوائد حاصل کرتا ہے۔ ایسا شخص روزی کمانے میں بہت زیادہ آگے نکلے گا۔ پانچواں گھر تعلیم دینے لینے کا ہے، بچپن میں اچھی تعلیم حاصل کرے گا، آگے چل کے لوگوں کو جب گائیڈنس دے گا تو بہت زیادہ اچھی گائیڈنس دے پائے گا۔ اولاد سے ہمیشہ اس کو خوشیاں ملے گی، لطف اندوز ہوگا اولاد سے۔ پہلے گھر کا مضبوط حاکم اگر چھٹے گھر میں بیٹھ جائے تو ایسا شخص اپنے نظریے پہ سختی سے قائم ہوگا، جس کی وجہ سے ہمیشہ لڑائی جھگڑے ہوتے رہیں گے۔ ایسے شخص کو چاہیے اپنے الفاظوں پہ، اپنے جذبات پہ کنٹرول کرے، اور کیونکہ چھٹے گھر سے پھر ساتویں نظر 12ویں گھر پہ پڑے گی تو ایسا شخص بیرونی ملک بھی جائے گا، سفر کرے گا، اس کی انتر دشا مہادشا جب بھی اس کا پیریڈ چلے گا۔ پہلے گھر کا حاکم مضبوط حاکم 7ویں گھر میں ہو، ایسا شخص لمبے سفر کرے گا، بیرونی ملک رہائش کرے گا۔ اگر چوتھے گھر کا حاکم بھی چارٹ میں مضبوط ہو تو ایسا شخص ازدواج کی زندگی خوش خرم جیے گا۔ پہلے گھر کا حاکم 7ویں گھر میں کاروبار، پارٹنرشپ، کوئی بھی کاروبار کرے گا اس کو بے شمار فوائد حاصل ہوں گے، اچھی خوش قسمت والی اس کو شادی نصیب ہوگی۔ اگر پہلے گھر کا حاکم 8ویں گھر میں موجود ہو، یہ اس بات کی نشاندہی ہوگی کہ ایسے شخص کو وراثت ملے گی، بڑوں سے جو وراثت مل جاتی ہے۔ اکثر یہ سنا ہے کہ کسی کا بھائی لاٹری نکل آئے گی اچانک سے، کسی کو اچانک سے بھائی خزانہ نکل آیا، یہ 8ویں گھر کا کام ہے۔ 8ویں گھر میں پہلے گھر کا حاکم اگر موجود ہو تو ایک محفل میں 8-10 بندے بیٹھے ہوئے ہوں، سب سے کوئی مشورہ مانگا جائے، کسی چیز کا سوال کا جواب دینا ہو تو سب جواب دیں گے تو وہ سب کے ملتے جلتے ہوں گے، لیکن ان میں ایک شخص ایسا ہوگا جس کا پہلے گھر کا حاکم 8ویں گھر میں ہے تو اس کا جواب ڈیفرنٹ ہوگا، سب سے الگ ہوگا، اور ایسا ہوگا سارے حیران ہو جائیں گے، یہ ایسا جواب کیسے دے دیا اس نے، بڑا اچھا جواب دیا ہے۔ تو تخلیقی ذہانت، سائنس، ٹیکنالوجی، انٹرنیٹ، سوشل میڈیا، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، سائنس ٹیکنالوجی میں جائے تو ایسا بہت زیادہ فوائد حاصل کرے گا۔ آسٹرولوجی، خفیہ علوم، کن چیزوں کی کھوج بین، نئے نئے چیزوں کی ایجاد کرنا، یہ 8ویں گھر سے ہے۔ پہلا گھر کا حاکم 8ویں گھر میں بیٹھنے سے یہ فوائد حاصل کر پائے گا۔ پہلے گھر کا حاکم 9th ہاؤس میں موجود ہو، ایسا شخص خوش قسمت ہوتا ہے، زندگی میں بہت زیادہ ترقی کرتا ہے، اپنے باپ سے اس کے تعلقات بڑے اچھے ہوتے ہیں، روحانیت کی طرف راغب ہوتا ہے، مذہب، روحانیت، آئین، قانون، مذہب سے لگاؤ رکھتا ہے، مختصر یا طویل سفر کرے گا، اس کی انتردشا مہادشا میں جیسے عمرہ، حج کی سعادت اس کو نصیب ہوگی۔ 9ویں گھر میں موجود ہونے سے اگر وہ سفر کے کاموں میں، جیسے فلائٹ کے سفر ہوتے ہیں، ٹکٹس وغیرہ خرید و فروخت کرنا، ویزے لگوا کے دینا، مذہبی امور میں تقاریر کر کے آگے بڑھنا، بہت سے اسکالر مذہب میں نام کماتے ہیں، ان کا پہلے گھر کا حاکم یا 9ویں گھر کا حاکم مضبوط ہوتا ہے، ایک دوسرے کی پلیسمنٹ بدل کے بیٹھے ہوتے ہیں، جس کو پری ورتن یوگ کہا جاتا ہے۔ ہم یہاں پر صرف پہلے گھر کے حاکم کو 9ویں گھر کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ پہلے گھر کا حاکم 9ویں گھر میں ہو، ایسا شخص استادوں سے، مرشد، روحانیت، ان چیزوں سے بہت زیادہ فوائد حاصل کرتا ہے۔ پہلے گھر کا حاکم مضبوط حاکم 10ویں گھر میں موجود ہو، اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ اپنے پیشہ وارانہ معاملات میں، کاروبار میں کامیابی حاصل کرے گا اور اس چیز میں بہت زیادہ خوش قسمت ہوگا۔ ایسا شخص اپنے پیشے سے خوب لطف اندوز ہوگا، گھریلو اس کو سکون حاصل ہوگا، آرام، آسائش اس کو نصیب ہوں گے، کیونکہ جب 10ویں گھر میں موجود ہوگا تو 7ویں نظر اس کے 10ویں چوتھے گھر پر پڑے گی، تو ایسے شخص کے پاس اپنے پیشے کے
طاقت سے، اپنے کمائی کی طاقت سے، اپنی ہمت، اپنی اسٹیمنا، اپنی کمائی کی طاقت سے گاڑی، بنگلہ، مکان اور لگژری گھر خرید سکتا ہے اور خریدے گا۔ پہلے گھر کا حاکم، مضبوط حاکم 11ویں گھر میں موجود ہو، ایسا شخص اچھا خوش قسمت ہوتا ہے، ایسے شخص کا بینک بیلنس بہت بڑھتا ہے، ایسا شخص اپنے دوست اور بڑے بہن بھائیوں سے بہت زیادہ فوائد حاصل کرتا ہے، ان سے اس کو خوشیاں حاصل ہوتی ہیں، کیونکہ 11ویں گھر سے 7ویں نظر سیدھا 5ویں گھر پر پڑے گی، تو ایسا شخص اسٹاک مارکیٹنگ، پرائز بانڈ، انعامی اسکیم، لکی اسکیم، آن لائن ٹریڈنگ کر کے فوائد حاصل کر سکتا ہے۔ تعلیم دینا، تعلیم لینا، تعلیم میں اچھا میدان مار لیتا ہے۔ پہلے گھر کا حاکم اگر 12ویں گھر میں مضبوطی سے بیٹھا ہوا ہو، ایسا شخص بیرونی ملک رہائش کرے گا، ایسا شخص مادی چیزوں کی طرف راغب ہوگا، یعنی وہ ہمیشہ آرام آسائش میں بیٹھنے کی کوشش کرے گا کہ میں ہمیشہ آرام میں رہوں، کام کاج کم کروں، لیکن اگر بیرونی ملک چلا گیا تو اس کو زیادہ فوائد حاصل ہوں گے۔ ایسا شخص رنگین مزاج ہوگا، دنیائی لذتوں کا متلاشی ہوگا۔ 12واں گھر مخفی لذتوں کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے، ایسے اشخاص کے ایکسٹرا افیئر بھی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تھے 12 گھروں کے پہلے گھر کے حاکم کی پلیسمنٹ۔